ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ قرآن مقدس بڑی خوبصورت کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، باعث نجات ہے۔ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 65 فرمایا، کہہ دیجئے ہو القادر، کہ وہ قادر، علی کل شیء قدیر، اس بات پر، علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، کہ تمہارے اوپر سے تم پر عذاب بھیج دے، وہ قادر ہے۔ او من تحت ارجلکم، یا تمہارے قدموں کے نیچے سے عذاب بھیج دے، زمین پھٹ جائے، آسمان پھٹ جائے، چند گھنٹے برف باری مری میں ہوئی تھی اور لوگ مر گئے تھے، زلزلہ آیا تھا، نسل ہی ختم ہو گئی، تو وہ قادر مطلق ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا، ہماری خواہش کے مطابق نہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں، ہماری تو اس بادشاہ کے سامنے درخواست ہے، گزارشات ہیں۔ ہونا وہی ہے
جو اس کی مرضی، ایسا قادر ہے ساری دنیا کی مرضی ایک طرف، اس اکیلے بادشاہ کی مرضی ایک طرف، ایسا قادر۔ ابراہیم علیہ السلام جو بڑے حلیم تھے، جب لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب لے کر رب کے فرشتے پہنچے اور آپ سے ملاقات کی، تو آپ نے درخواست کی تو فرشتوں نے کہا اس رب نے فیصلہ کر لیا، یہ ہو کر رہے گا۔ حالانکہ ابراہیم خلیل اللہ، کون سی قربانی ہے جو اس خلیل اللہ نے اپنے اللہ کے لیے نہ دی؟ اب پیغمبر کی مرضی یہ تھی کہ قوم پر عذاب نہ آئے، رب کی مرضی کیا تھی؟ ایک ایک آدمی پر پتھر برسائے۔ ایک شخص بیت اللہ میں گیا ہوا تھا اس دور میں، جو ہی وہ باہر نکلا اس کے سر پر بھی وہی پتھر لگا۔ قل ھو القادر، ہم کچھ بھی نہیں ہیں، میں نے کوٹھیاں بنا لی، میں نے بنگلے بنا لیے، میں نے تجارتیں سجا لی، میں نے بہت کچھ کر لیا ہے اور میں سمجھوں یہ میں نے کیا ہے؟ نہیں، یہ اس بادشاہ کی مرضی ہے کہ ان پڑھ کو اتنا دے دیتا ہے کہ پڑھا لکھا سوچتا ہے کہ اس میں کمال کیا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ میں سونے کو ہاتھ ڈالتا ہوں تو مٹی بن جاتا ہے، وہ مٹی کو ہاتھ ڈالتے ہیں تو سونا بن جاتے ہیں، یہ کمال اس کا ہے۔ اس کا ڈر اپنے دل میں بٹھائیے، گناہ کرتے ہوئے یہ سوچئے آسمان سے عذاب آ سکتا، زمین پھٹ سکتی ہے، جس سواری پر بیٹھا ہوں یہ سواری بے قابو ہو سکتی ہے۔ قل ھو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، اب یہ بارش ہی دیکھ لیں، عذاب بنا ہوا ہے پنجاب میں، سندھ کے اندر آج کی صورتحال یہ تھی کہ سینکڑوں مکانات گرے ہوئے، اب وہاں یہ رحمت نہیں رہی، یہ عذاب بن گئے۔ جس آدمی کی جھونپڑی ہی ایک تھی اور وہی گر گئی اور وہ کھلے آسمان تلے بیٹھا ہوا ہے، اب بھی نہیں سوچتا کہ وہ قادر ہے اور یہ عبد القادر ہے، کہ وہ بادشاہ ہے، یہ تو بادشاہ کا بندہ ہے۔ او من تحت ارجلکم، قدموں کے نیچے سے عذاب لیا۔ او یلبسکم شیعا، یلبسکم تمہیں گتھم گتھا کر دے، شیعا مختلف جماعتیں بنا کر، گروپ بنا کر، فرقے بنا کر، دیکھ رو کیسے قتل عام ہو رہا ہے، کیسے مسلمان ایک نبی کا نام لینے والے کیسے آپس میں لڑ رہے ہیں۔ یہ قرآن مقدس، او یلبسکم شیعا، تمہیں مختلف گروہ میں تقسیم کر کے گتھم گتھا کر دیں، دیکھ لو کیسے مقابلہ ہو رہا ہے، کیا سیاسی پارٹیوں کی حالت دیکھو، سر پھٹ رہے ہیں، لہو لہان ہو رہے ہیں، نہ دین کے نام پر کوئی مسجد محفوظ ہے، نہ سیاست کے نام پر کوئی بندہ محفوظ۔ او یلبسکم شیعا، وہ بادشاہ ہے اور امت فرقوں میں تقسیم ہے، یہ تو حقیقت ہے، اور کوئی بھی اپنے فرقے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں،
ویسے کہیں گے اتحاد ہو جائے، ایک ہو جاؤ، ایک نبی کو ماننے والے ہو، ایک رب کا نام لینے والے ہو، مل جاؤ. یا علی مدد کہنے والا وہ کہتا رہے، یا رسول اللہ مدد کہنے والا کہتا رہے، یا اللہ مدد کو صرف جائز کہنے والا وہ کہتا رہے، لیکن مل جاؤ سب کے سب. اور کوئی میرے جیسا کہہ دے کہ اتحاد تب ہوگا جب یہ قبر پرستی اور غیر اللہ کی پکار کو چھوڑیں گے، جب ان کا عقیدہ یہ بنے گا کہ علی اور نبی مدد کرنے والے نہیں. قل هو القادر، قادر تو وہ ہے جو آسمان پر مستوی. دیکھو شرارت کرتا ہے، دیکھو کیسی بات کرتا ہے. وہ ایک جگہ پر بڑے بڑے قائد جمع تھے دینی جماعتوں کے، اور اس میں سے دو پارٹیاں صلح چاہتی تھیں اور دونوں ہی اہل حدیث تھے، گروپ بندی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں. ہمارے استاد اور مربی سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ، ان کے پاس جمع ہو کر آئے کہ صلح کروا دیں. دونوں جماعتوں کے ہیڈ موجود ہیں، صلح کروا دیں. آپ فرمانے لگے بلاؤ ان دونوں کو. دونوں آ گئے. میں اب نام نہیں لیتا، دونوں ہی دنیا سے چلے گئے ہیں. اللہ ان کی قبریں ٹھنڈی فرمائے. صحیح العقیدہ آدمی تھے لیکن پارٹی اپنی. او یلبسکم شیعا، صحیح العقیدہ بھی بکھرے ہوئے. کوئی جہادی ہے اور کوئی غیر جہادی، کسی کا کوئی کسی کا کوئی. آپ نے کہا صلح چاہتے ہو؟ کہنے لگے ہاں بالکل چاہتے ہیں، ہم اہل حدیث ہیں، قرآن ہے، سنت ہے، ایک ہے. آپ نے فرمایا لاؤ تم بھی اپنا استعفیٰ اور تم بھی استعفیٰ لے کر آؤ. کسی نیوٹرل آدمی کو بناتے ہیں پھر دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، ہم رہیں گے اپنی پارٹی کے اندر ہی صلح کروا دیں. وہ صلح کیسی؟ لڑ رہا ہے مولوی. او یلبسکم شیعا، پوری امت لڑائی کر رہی ہے آپس میں. چلو وہ تو ہے ہی بے دین، جنہیں دین کی سمجھ ہی نہیں، جو اپنی سیاسی پارٹیوں کو بنا کر اور ان کی حمایت میں ایک دوسرے کو مار رہے. یہ ضمنی الیکشن کی خبریں اٹھا کر دیکھ لیں. حالانکہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا مسلمان کا خون، مسلمان کی عزت، مسلمان کا مال، مسلمان کی جان، اس کی حرمت بیت اللہ سے بھی زیادہ. بیت اللہ میں لڑائی نہیں ہوتی، باپ کے قاتل کو بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. اور یہاں چلو وہ تو بے دین ہے، اور یہ دیندار، یہ دیندار ہے. ایک ہی مسلک کے لوگ ہو کر مسجدوں پر قبضے، یہ ہے اللہ کا عذاب جو آج امت پر آیا ہوا ہے. کسی کو کہیں دھکا دیا ہوا ہے، کسی کو کہیں، کسی کو کہیں، اور بربادی ہی بربادی. وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْضَ بَعْضٍ، تاکہ ایک دوسرے سے لڑائی کر رب تمہیں مزہ چکھائے. یہ عذاب ہے اللہ کے. دیکھو رب کہتا ہے انظر، دیکھو کیف نصرف الآیات لعلہم یفقہون، کیسے ہم پھیر پھیر کر اپنی آیتوں کو بیان کرتے ہیں، شاید کسی کو سمجھ آ جائے، شاید کوئی بندے کا پتر بن جائے. اور مسلمان کی عزت اور مال اور جان کی
کو ویسے ہی حرمت جانے جیسے رب چاہتا ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کسی کو کچھ نہ کہو. جو قبر پرست ہے وہ قبر پرست رہے, اسے کچھ نہ کہو. یہ فرقواریت ہے, یہ جہالت ہے. یاد رکھیے, کسی کو کچھ نہ کہے یہ جہالت ہے. اللہ نے نبیوں کی ایک بہت بڑی جماعت کچھ کہنے کے لیے بھیجی تھی, کچھ کہنے کے لیے بھیجی تھی. اکیلے اکیلے اپنی بستیوں میں کھڑے ہوئے, مارے کھا رہے, لہو لہان ہو رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر. کوشش کر رہے ہیں کہ معاشرہ سنور جائے, معاشرہ سنور جائے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصی ثم يقدرون على ان يغيروا ثم لا يغيروا لا يغيروا. وہ قوم, وہ برادری, وہ لوگ معاشرے میں کسی برائی کو دیکھیں, گناہ کو دیکھیں کہ میرا پارٹنر ہے, میرا پڑوسی ہے, میرے دفتر کا ساتھی ہے اور یہ مسجد کو چھوڑ کر قبر پر سجدہ کرتا ہے, اس سے بڑی برائی اور کیا کہ حی و قیوم کو چھوڑ کر مرے ہوئے انسان سے ویسے مانگتا ہے جیسے اس سے مانگنا چاہیے. جب لوگ معاشرے میں یہ گندگی دیکھیں کہ ایک نبی کو نہیں مانا جا رہا, جھوٹے نبی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں, جب معاشرے میں لوگ یہ دیکھیں, دو ہی تو چیزیں ہیں, ایک اللہ ہے اور ایک اس کا نبی محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دو ہی چیزیں, تیسری چیز نہیں. اللہ کی عبادت میں کسی کی شراکت اس اللہ کو برداشت, ایسے پیغمبر کی اطاعت میں کسی کی شراکت رب کو برداشت, دو ہی تو چیزیں. فرمایا اور انہیں پھر تبدیل کرنے کی کوشش نہ کریں. نہ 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 نہ, یہ ذاتی مسئلہ ہے اس کا. دیکھیں مسلک اپنا اپنا, مذہب اپنا اپنا, مسجدیں اپنی اپنی, مولوی اپنے اپنے. ایک باپ ہے, دیکھیے, ایک استاد ہے جو ہمارا ایک تعلق ہے پڑھنے پڑھانے سے. والد اپنے گھر میں ایک برائی دیکھتے کہ بیٹی موبائل پر کسی غیر مت سے گفتگو کرنے لگ گئی, وہ کچھ نہ کہے کہ کچھ نہ کہو بیٹی ہے, کچھ نہ کہو, اس کا پرسنل معاملہ نہیں. غیرت مند باپ اس سے موبائل لے لے گا اور اسے سمجھائے گا دین, اسلام, برادری, خاندان, قبیلہ, کہ ہم کون ہیں اور تم کیا کر رہی ہو. تبدیل کرے گا اپنے گھر کے اس ماحول کو. ایسے ہی وہ خطیب, وہ بھائی جسے اسلام کی سمجھ, اپنے دفتر میں بیٹھا ہو اور وہاں کوئی آ کر کہہ دے مجھے تو گولڈے والے نے سب کچھ دیا اور وہ چپ رہے کہ میرا یار ہے, وہ چپ رہے میرا بہنوئی ہے سالے, وہ تبدیل کرنے کی کوشش نہ کرے کا معنی وہ موقع پر اسے جواب دے کہ یہ تو بیچارہ کیا دے گا, دینے والا وہ اللہ ہے. بھلا مرا ہوا انسان بھی کسی کو کچھ دے سکتا ہے؟ اگر یہ کام نہ کرو گے تو یاد رکھنا قریب ہے اللہ کا عذاب تم پر آ جائے گا, اور عذاب کی صورتیں میں نے آپ کو بتلائی, درجنوں عذاب اس امت پر. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم برائی کو برداشت کرنے لگ گئے, ہم معاشرے میں تبدیلی لانے کے. سیاستدان تو تبدیلی لا رہے ہیں, دیکھ لو کیسی بے حیائی کا سیلاب آیا ہوا ہے. یا آپ نے ڈی چوک میں نہیں دیکھا, کون تھی وہ؟ ہندوؤں کی بیٹیاں تھی, کلمہ پڑھنے والوں کی اولادیں, کلمہ پڑھنے والوں کی اولادیں تھی. اب کہے جی
یہ تو فلاں تنظیم کے خلاف ہے تو فلاں تنظیم کا نہیں، میرا کیا تعلق اس گندی سیاست سے؟ ہم تو معاشرے کو تبدیل کرنے والے، اس نہج پر کام کر رہے ہیں جس نہج پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے. آپ کو نہیں کہا گیا تھا بادشاہ بننا چاہتے ہو تو عرب کی بادشاہت لے لو؟ نہیں کہا تھا؟ ہمارا کیا کام، یہ تو بادشاہوں کا کام ہے. لیکن برائی کو دیکھ کر زبانوں کو تالے لگا لینا، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا وہ گنگا شیطان ہے، ابلیس ہے جس نے تالے لگا لیے. مجھ سے تو اپنی جماعت بڑی تنگ ہے بیچاری، اور وہ کام کرتی ہے جس پر ہم نقد کرتے پکڑتے. اللہ اکبر. فرمایا اللہ کریم نے فلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیہ ینہون عن الفساد فی الارض الا قلیلا ممن انجینا منہم. سورت ہود ہے. فلولا پھر کیوں نہ ہوئے، فلولا کان پھر کیوں نہ ہوئے، من القرون ان امتوں میں سے، من قبلکم جو تم سے پہلے تھی، اولو بقیہ عقل والے بصیرت والے، ہر قوم میں ہوتے ہیں چودھری، سردار، لیڈر، قائد، سمجھدار، اولو بقیہ ہر قوم میں ہوتے ہیں. تو ان سمجھداروں نے اپنی اس ماحول کو کیوں نہ تبدیل کیا؟ یہ نہیں کہ پورا ملک، ہمیں تو پہلے اپنا گھر، اپنا دفتر، اپنے احباب، اپنے دوستوں کی لسٹ بناؤ اور اس میں دیکھو قبر پرست کون ہے، غار اللہ کے نام کی قربانیاں کرنے والا کون تھا، اور پھر سے بڑے پیار سے، بڑی محبت سے کھانے کھلاؤ، چائے پر بلاؤ، اور وہاں سیڑھی کسی توحید پرست کی لگا دو، آؤ یہ بھی سنتے ہیں ساتھ چائے بھی پیتے. اولو بقیہ یہ عقل و بصیرت والے، ینہون عن الفساد فی الارض کہ وہ منع کرتے زمین میں فساد کرنے، فساد نہیں پھیلا ہوا ہے، الا قلیلا تھوڑے ہی. کہتے ہیں ہم تو بہت تھوڑے ہیں جی، پورے دفتر میں میں اکیلا ہے لدیس ہوں، باقی سارے دوسرے قبر پرست ہیں. تو نبی اکیلا ہی آیا ہوتا ہے، پیغمبر اکیلے ہی آتے اور توحید کا کام کرتے. اکیلے کی جب کرسی کوئی ہلانا چاہے پھر شیر ہو جاتے، اور دین پر جو چاہے بکواس کر دے کہ اللہ نہیں دیتا، نہ سنتا ہے، نہ دیکھتا ہے، نہ آتا ہے، اور میں وہاں زندہ لاش موجود ہوں. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. ہمیں یاد ہے چیف جسٹس صاحب کا ایک چودھری افتخار، حالات خراب ہوئے ملک میں، میں اور ڈاکٹر فضل الہی حافظہ اللہ ہم آ رہے تھے، وکلاء کچھ صاحب تھے، وہ ٹیم ساری تھی، گفتگو چلی کوئی اسی طرح کی. ان میں سے ایک وکیل جو بڑا ہی تیز طبیعت کا تھا، ونگ لیڈر ٹائپ، اس نے کہا پاکستان بھی قائد اعظم نے بنایا ہے، یعنی وکیلوں نے بنایا ہے، اور وکیل ہی بچائیں گے. میں نے فوراً کہا وکیل کیا بچائیں گے، وہ بادشاہ بچانے والا ہے، اگر اس نے فیصلہ کر لیا یہ نہ رہے گا یہ ملک، اس کے فیصلے کو کون تبدیل کرنے والا ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے بھی ساتھ کہہ دیا کہ آپ کیا بات کرتے ہیں، انسان بھلا ملک بچا سکتے ہیں؟ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا یہ ملک محفوظ رہے، اور رب سے درخواست کرتے ہیں اللہ اس چھوٹے سے ٹکڑے کی حفاظت فرما، لیکن جب اللہ ہی اسے تحس نحس کرنے پر آ جائے کہ تم اس ملک کی نعمتیں کھا کر اسی کی جڑیں کھوکھلی کر رہے، پھر کون ہے بچانے والا؟ یہی بات اللہ نے یہاں کہی. اولو بقیہ وہاں بھی تھے عقل و بصیرت والے لوگ، سب کہتے رہے اپنی نہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، یہ مذہب ذاتی ہوتا ہے جی، مسئلہ نہ چھیڑے جی. وہ ہمارے ایک دوست عالم دین اور بڑے تاجر، بہت بڑے عرب پتی آدمی، اور بڑے سادہ، ان کا والد جج تھا، اور وہ بہت پریشان ہوتے تھے اپنے والد کے بارے میں
کہ ابا جی نماز نہیں پڑھتے، ابا جی یہ گندگی نہیں دیکھتے، ریٹائرڈ ہو گئے اور اپنا کمرہ بنایا ہوا اور اس میں ہر رنگ رنگ لیا۔ ایک مرتبہ بڑے بھائی ڈاکٹر شفیق الرحمن حفظہ اللہ تعالی، وہ ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کہ ڈاکٹر صاحب آپ آئے ہوئے ہیں، ذرا ابا جی کو کچھ آخرت کی یاد دلائیں، عمر دیکھو 70 کے قریب ہو رہی ہے۔ بیٹھے بڑے اچھے موڈ میں، جج تھا پڑھا لکھا آدمی، چائے شائے پی گئے، جو ہی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جج صاحب مرنا، ہم مرنا ہے کہ بس چپ، بات نہیں کرنی دین کی، میں سننا بھی پسند نہیں کرتا۔ اللہ اکبر، فوراً ٹوک دیا کہ دیکھیں بڑی اچھی گفتگو ہو رہی تھی، آپ بیچ میں یہ دین وین کہاں سے لے آئے ہیں؟ آئے ہائے، روتا تھا بیٹا اور پھر مر گیا، جنازہ بھی نہ پڑا بیٹے نے، کہ جو دین کے ساتھ اتنی یہ تھے۔ اعول بقیہ ینہون عن الفساد فی الارض الا قلیلا ممن انجینا منہم، تھوڑے سے تھے ہم، تھوڑے سے ہیں، ان تھوڑوں کو اللہ نے نجات دی، باقی سب کا صفایا کر کے رکھ دی۔ اہل ایمان جہاں بھی ہے، آپ خطیب نہیں، آپ عالم نہیں، آپ فلاں نہیں، آپ فلاں نہیں، آپ زبان تو رکھتے ہیں نا، گھر میں بات تو کرتے ہیں، بیوی سے، بیٹی سے، بیٹے سے، دفتر میں وہ جو نائب قاصد ہوتا ہے وہ بھی باس سے، باس سے پاس جا کر بات کر لیتے، جی مجھے یہ ذرا پریشانی ہے، اگر کچھ پیسے دے دیں، تو یہ نہیں کہہ سکتا جی آپ نے یہ انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں، یہ پتھر تو کچھ نہیں کر سکتے۔ زمین میں سب سے بڑا فساد یہ ہے کہ اللہ کی توحید پر ڈاکا، اللہ کی توحید پر ڈاکا۔ فرمایا وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ، اور البتہ تحقیق پکڑا ہم نے آلِ فرعون، بِالسِّنِينَ قحط سالیوں، قحط سالیوں کے ساتھ تباہی کر کے، کتنی مہنگائی ہے، کسی ذرا بندے کو چھیڑ کر تو دیکھیں، کسی مسجد اور مدرسے والے کے نادم کو پوچھ کر تو دیکھیں وہ کیا گزر رہی، کسی غریب سے پوچھ کر دیکھیں کیا کھا رہا ہے، ہے نہیں عذاب؟ اور آپ کا یہ ٹیکس کھا کر، اور یہ بڑی بڑی گاڑیوں میں یہ آپ کے اور میرے لیڈر پھرتے، میرے تو ہے نہیں لیڈر، آپ کے لیڈر ہیں، جو ووٹ ڈالتا ہے اس کے لیڈر ہے، میں نے تو کبھی نہیں ووٹ ڈالا۔ کیس سالی عذاب بنا ہوا ہے، یاد نہیں بارشیں مانگتے تھے، کہ سالی ہو رہی ہے، رب نے بارشیں بھیجی، وہ دیکھو سندھ سارا ڈوب رہا ہے، کہ اللہ کے ساتھ دوستی لگاؤ، اللہ کے ساتھ، اور دوستی لگانے کا بہترین طریقہ کیا ہے، اس کی توحید کو قبول کر، لا الہ الا اللہ، کہ وہ اکیلا ہے، قل هو القادر، وہ قادر ہے، یہاں سے بات چلی، وہ قادر ہے۔ سیدنا زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے تشریف لائے، وہ دیکھو کہ 1500 صدی پہلے گھبرائے ہوئے تشریف لائے، آپ فرما رہے تھے عربوں کے لیے اس برائی کی وجہ سے تباہی، ویل للعرب، تباہی، کیا وہ ویل ہے، لوگوں نے اس سے کیا کچھ ترجمہ کر دیا کہ عرب تو گئے تباہ ہو گئے، عرب کے پاس تو کچھ نہ رہا، پتہ نہیں کہاں لے گئے اس کو کھینچ کے حدیث کو۔ تباہی کیا تھی کہ یاجوج ماجوج کی دیوار میں شگاف پڑ گئے اتنا سا، اللہ اکبر، وہ جب آئیں گے صفایا ہو جائے گا، نہ پانی رہے گا، نہ کوئی خوراک، نہ کوئی بندے، صفایا کر دے، بہت بڑی تباہی ہے۔ اللہ ہم سب کو ان فتنوں سے محفوظ فرما۔ زینب بنت جحش نے پوچھا انہلکو وفینا صالحون، ہمارے اندر نیک لوگ موجود ہوں گے اور پھر بھی ہم تباہ ہو جائیں گے، پھر ہمیں برباد کر دیا جائے گا؟ قال نعم، کہا ہاں، کیوں؟ جب بدکاری بڑھ جائے گی، فرمایا زینب جب بدکاری بڑھ جائے گی، اب بدکاری، بے حیائی اور زنا کتنا ہے دیکھ لیں آپ، کتنی بدکاری، نیا سال شروع ہوتا ہے، آپ کے ہوٹلوں کا حالت تو ذرا جا کر دیکھو۔ مجھے یاد ہے
زلزلے میں جب ہم وہاں پہنچے، نیلم کے اوپر ایک پلازا تھا، وہ زمین بوس چلا گیا، کتنی منزلیں جو اوپر رہ گئی تھی، برہنہ عورت اور مرد کو ایسے پایا، ڈی سی جو اوپر گورنمنٹ کی طرف سے افسر تھا اس نے کہا اٹھا کر لاشیں پھینک دو دریا میں، انہیں دفنانے کی بھی ضرورت نہیں، انہی کی وجہ سے یہ کشمیر برباد ہوا. جب زنا بڑھ جائے گا، جب بے حیائی پھیل جائے گی، جب بدکاری بڑھ جائے گی، کوئی شے محفوظ ہے؟ او اہل ایمان، اپنا اپنا جائزہ لیں، اپنے اپنے گھر کو دیکھیں، مت بے حیائی پھیلنے دیں، اس چھوٹے سے یونٹ پر عذاب نہ آ جائے. اللہ سب کے گھروں کو محفوظ فرما. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما ظہر فی قوم الربا والزنا الا احلوا بانفسهم عذاب اللہ عز و جل. جب قوم زنا کو اور سود کو، ہے نہیں ہماری قوم، ابھی یہ دیکھو سود پر فیصلے ہوئے تھے وفاقی شرعی عدالت نے، اور کیسے سٹیٹ بینک نے بھی اور دوسرے بینکوں نے بھی عدالت میں مقدمہ کر دیا. جب یہ حالت ہو، مجھ سے آ کر لوگ کہتے ہیں اور میں بڑا ڈرتا ہوں، کہتے ہیں قرض دے دیں، قرض حسنا. میں نے جن کو بھی دیا نا، وہ مسجد ہی چھوڑ گئے، پیسے بھی گئے اور بندے بھی گئے، پھر بھی مانگتے رہتے ہیں. پھر ساتھ کہتے ہیں جی ویسے ہم سود لینا تو نہیں چاہتے، اگر آپ پیسے دے دیں ورنہ مجبوری میں لینا پڑے گا. پھر دھمکی بھی دیتے ہیں، دھمکی بھی دیتے ہیں. جب قوم میں یہ سود اور زنا عام ہو جائے، پھر وہ اپنے اللہ کا عذاب اپنے لیے حلال کر لیتے. امام احمد حدیث کو لے کر آئے، اب دیکھ لو ہمارے بینکوں میں پیسے فکس کروائے ہوئے ہیں، مہانہ آ رہا ہے اور بڑے مزے سے کھا رہے ہیں، مولوی کھاتے ہیں، مدرسوں والوں کی اکثریت کھاتی ہے، اور پھر مولوی ایسے ہی بنتے ہیں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں مارکیٹ کے اندر. اہل ایمان، دعا کیجئے اللہ ہم سب کو اپنے عذاب سے محفوظ فرما. یہ بے حیائی اور بدکاری کا جو سیلاب ہے، اللہ کی عذاب کی جو یہ مختلف صورتیں، مختلف علاقوں کے اندر مختلف حالات ہیں، اللہ ہم پر رحم فرما اور ہمیں اسلام پر زندہ رکھ اور اسلام پر موت نصیب ہو. ان الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ایک اعلان سماعت فرمائیے. میں پچھلے ہفتے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بحمد اللہ
مختلف بستیوں میں پانی کے نل کے لگا کر آیا ہوں، اور وہاں میں کافی تکلیف اٹھانی پڑی، گاڑی پھنس گئی بارشوں کی وجہ سے، ایسے ایسے غریب لوگوں کی جھونپڑیاں دیکھی اور ان کے حالات دیکھے، ان کے لیے دعائیں کی۔ ایک عالم دین نے مجھے پچھلے دنوں 10,000 روپے دیے تھے کہ انتہائی مستحق آدمی کو یہ قیمت پیسے پہنچانے، میں نے بڑے لوگ دیکھے۔ اللہ کے فضل سے وہاں ایک فیملی جو دو بیٹیاں تھیں یتیم چھوٹی چھوٹی اور ایک خاتون تھی، اس کے گھر جا کر اس کے ہاتھ میں میں نے وہ پیسے پہنچائے اور اسے نماز کی اور عقیدے کی تلقین کی۔ آج سندھ میں رابطہ ہوا ہے، ہم وہاں پر نلکے لگوا رہے ہیں، وہاں حالات مکانوں کے بہت خراب ہو چکے ہیں، اگر کوئی بھائی وہاں ترپالیں خرید کر دینا چاہے تو وہ عبدالعزیز ٹرسٹ سے ہم سے رابطہ کر سکتا۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، مولا کریم مسلمانوں کی مدد فرما، جو بے یار و مددگار آسمان کھلے آسمان کے تلے پڑے ہیں اللہ ان کی غیبی مدد فرما۔ مولا کریم تو رحیم ہے، اہل علم کی حفاظت فرما۔ ہماری مسجد میں ہمارے دو دکتور نماز جمعہ ادا کرتے ہیں مستقل اکثر، اللہ ان دونوں کی حفاظت فرما، ہر شر ہر بیماری سے انہیں محفوظ فرما۔ مولا کریم ہر مسلمان کو ہر بیماری سے نجات عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد نافرمان ہیں اللہ انہیں فرما بردار بنا۔ مولا کریم اسلام پر زندہ رکھ، موت آئے تو کلمہ طیب نصیب فرما۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔